فرمائش ہے ہمارے محترم بھائی کی کہ نبی آسرا کل جہان دا وہ پیش کر رہے ہیں سماعت فرمائے سماعتوں کے ایک شعر چھوٹا سا پیش کر رہا ہوں کہ پاک بی بی کا مقام کیا ہے نبی آسرا ہے کل جہان کا نبی آسرا ہے ماں حسین دی ماں سیدہ ہے وہ سیدہ ہے وہ فاطمہ ہے وہ سیدہ ہے وہ فاطمہ ہے جو مصطفیٰ کی بھی خود مصطفیٰ خاک میں پھر خاک میں پھر خاک بشر ملا دے زہرا خاک میں پھر خاک بشر ملا دے زہرا اپنی چکی کو اگر
سيدا زهرا بشر کو ملا دے زہرا اگر اپنی چکی کو الٹا چلا دے روز روز رزق تقسیم کو روز رزق تقسیم کر کے یہ فرماتے ہیں علی کس کو کتنا دینا ہے زہرا تو جزو محمد ہے نگہدار عبی ہے گلزار کسا کی تو ہی انمان کلی ہے نبی دا آسرا امام حسین دی پہ پڑی ہے کل ایمان نماز یا سیدہ تیرے آنچل پہ پڑی ہے کل ایمان نماز تیرے آنچل پہ پڑی ہے کل ایمان نماز پھر تجھے کیوں نہ کہوں کعبہ کا کعبہ دہنا نبی آسرا Come on.
كل جهان